अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज पढ़ें सूरतुल बकरा की आयत नंबर 113। स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे मुकम्मल आसान तरीके से तजवीद के साथ। तो सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिदल्लाह। वाव ज़बर वा, मीम ज़बर नून, मन। तो यहाँ हमने मन यूँ नहीं पढ़ना, व मन यूँ पढ़ेंगे, व मन यूँ नहीं पढ़ेंगे। क्यों नहीं पढ़ेंगे? क्योंकि नून साकिन के बाद हमज़ा आ रहा है, हरूफ़े हल्की में से है, इसलिए हमने नून की आवाज़ को सिर्फ ज़ाहिर करके पढ़ना है। ठीक है, तो किस तरह पढ़ेंगे? वमन अज़लमु, ज़्वा को हैवी करके पढ़ेंगे, मोटा करके पढ़ेंगे। मिम्मन मनअ, मीम को मीम तशदीद से मिलाएंगे और गुन्ना करेंगे। फिर मीम के ज़बर को मीम तशदीद से मिलाकर गुन्ना करके पढ़ेंगे, यानी कि मीम में क्या होगा? गुन्ना होगा, और इसमें में भी गुन्ना होगा, लेकिन नून नहीं पढ़ा जाएगा साथ। ठीक है, तो ये जोड़ निकालते हैं। मीम ज़ेर मीम, मीम मीम ज़बर मीम, मम मीम मम, मीम ज़बर मा, मीम मम मा, नून ज़बर ना, आइन ज़बर आ, मीम मम मना, मीम ज़बर मा, सीन के ऊपर खड़ा ज़बर है, 1 पॉइंट खींच के पढ़ेंगे। सीन खड़ा ज़बर सा, जीम ज़ेर जी, दाल ज़बर लाम दल, दाल की ज़बर को लाम तशदीद से मिला के पढ़ेंगे। लाम खड़ा ज़बर ला, हाज़िर ही, मीम मम मनअ मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फ़ीहा इस्मुहु। तो यहाँ नून साकिन है, इसके बाद या है, तो नून को हम किस तरह पढ़ेंगे? इदगाम करके पढ़ेंगे। ठीक है, आई, हमज़ा को या तशदीद से मिला के पढ़ेंगे। हमज़ा ज़बर या, आई, या पेश ज़ाल युज़, आई युज़, काफ ज़बर का, वा ज़बर वा, आई युज़करा फ़ीहा इस्मुहु। फ़ा ज़ेर या, फ़ी, या साकिन पिछले अल्फाज के नीचे ज़ेर है, तो यहाँ या मद है, यहाँ एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ा जाएगा। हा ज़बर सीन, हस, ये अलिफ और ये अलिफ दोनों नहीं पढ़े जाएंगे। ठीक है, फ़ी हस, मीम पेश मु, हा उल्टा पेश हु, फ़ी हस्मुहु। ठीक हो गया। वाव ज़बर वा, सीन ज़बर सा, वासा, आइन खड़ा ज़बर आ, आइन के ऊपर खड़ा ज़बर है, 1 पॉइंट खींच के पढ़ेंगे। वसा, फ़ा ज़ेर या, फ़ी, यहाँ पे या मद है, यहाँ भी 1 सेकंड खींच के पढ़ेंगे। ख्वा ज़बर ख्वा, खा को मोटा पढ़ेंगे, रा को भी मोटा पढ़ेंगे। रा ज़बर रा, बा ज़ेर बी, खराबी, हा अलिफ ज़बर हा, खराबी हा, खा को भी मोटा पढ़ेंगे, रा को भी मोटा पढ़ेंगे, और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे भी, क्योंकि अलिफ मद भी है। ठीक है, खराबी हा, उलाइका, हमज़ा पेश ऊ, लाम खड़ा ज़बर मद ला, हमज़ा ज़ेर ई, उलाई, वाव नहीं पढ़ा जाएगा। ठीक है, ये कौन सी मद है? मद मुत्तसिल है, 5 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। ये कौन सी मद है? मद के बाद हमज़ा उसी लेटर में है, मद मुत्तसिल है, 5 अलिफ के बराबर खींच के इस मद को पढ़ेंगे। ठीक है, उलाइका, काफ बारीक पढ़ेंगे। मीम अलिफ ज़बर मा, अलिफ मद है, 1 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। काफ अलिफ ज़बर का, अलिफ से पहले ज़बर है, अलिफ मद है, 1 पॉइंट खींच के पढ़ेंगे। नून ज़बर ना, का ना, लाम ज़बर ला, हा पेश मिम हुम, लाहुम अन यदखुलूहा,
یہاں پہ جزم اور تشدید ایک ساتھ آ رہے ہیں، تو جزم کو نہیں پڑھیں گے، تشدید پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ ان یدخلو نہیں پڑھنا، آپ نے این یدخلو پڑھنا ہے۔ حمزہ زبر یا، این، یا زبر دل، ید، خا پیش خو، لام پیش وولو، این یدخلو۔ تو واو ساکن ہے، پچھلے الفاظ پہ پیش ہے، واو مد ہے، یہاں بھی ہم ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ جو ہے مد کون سی مد ہوگی؟ اس مد کے بعد حمزہ دوسرے لیٹر کے اندر ہے تو مد منفصل ہوگی، ٹھیک ہے، یعنی کہ 3 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ این یدخلوہا الا خائفین۔ حمزہ زیر لام لام الف زبر لا، الف مد ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ الا خا الف مد زبر خا، حمزہ زیر ای، خائی، فا زیر یا فی، نون زبر نا، خائفین۔ یہ کون سی مد ہے؟ یہ دیکھیں مد کے بعد حمزہ اسی لیٹر کے اندر ہے تو یہ مد متصل ہے، یہاں ہم 5 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ الا خائفین، لام زبر لا، ہا پیش میم ہم، لہم فی الدنیا خزی ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم۔ خا کو ہیوی پڑھیں گے، زال کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے، خز یوں، یا پیش واو یوں، خز یوں، ولہم فی الآخرۃ، فل، فا زیر لام فل، یا کو اور الف کو نہیں پڑھا جائے گا، حمزہ کے اوپر کھڑا زبر ہے، 1 پوائنٹ کھینچ کے پڑھیں گے، فی الآخرۃ، فی الآخرۃ، را کو ہیوی پڑھیں گے زبر کی وجہ سے، عذاب عظیم، عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، الف مد ہے، یہاں 2 پوائنٹ کھینچ کے پڑھیں گے، بعدو پیش بن، عذاب عظیم۔ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ۔ وَلِلَّهِ، تو واو زبر وا، لام زیر لام لل، لام کھڑا زبر لا، ہا زیر لام ہل، وَلِلَّهِ، تو یہاں درمیان والے لام سے پچھلے الفاظ کے نیچے زیر ہے، یہاں ہم نے لفظ اللہ کو باریک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، ہا کی زیر کو لام سے ملا کے پڑھیں گے، وَلِلَّهِ، میم زبر شین مش، را زیر ری، را کے نیچے زیر ہے، را کو باریک پڑھا جائے گا، قاف کو موٹا پڑھیں گے، قاف پیش قو، وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، واو زبر لام ول پڑھیں گے، اس کو وال نہیں پڑھیں گے، الف نہیں پڑھا جائے گا، واو زبر لام ول، میم زبر غین مغ، غین کو موٹا پڑھیں گے، را زیر ری، را کے نیچے زیر ہے، باریک پڑھیں گے، با پیش بو، وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا، الف مد ہے، 1 پوائنٹ کھینچ کے پڑھیں گے، تولو، تا پیش تو، واو کو لام سے ملائیں گے، واو زبر لام ول، لام پیش وولو، واو مد ہے تو یہاں 2 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے، فَثَمَّ، فا زبر فا، سا زبر میم سم، میم زبر ما، فَثَمَّ، تو یہاں میم مشدد ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے، ٹھیک ہے، سا کو نرمی سے پڑھیں گے، واو زبر جیم وج، ہا پیش لم ہل، لام کھڑا زبر لا، حاضر ہی، وجہ اللہ، وجہ اللہ، یہاں دیکھیں جیم ساکن ہے، قلقلہ کریں گے، وج، یوں پڑھیں گے، وجہ اللہ، درمیان والے لام سے پچھلے الفاظ پہ پیش ہے تو لفظ اللہ کو ہیوی پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے، اور لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، 1 پوائنٹ کھینچ کے پڑھیں گے، وجہ اللہ، وقف کریں گے، یہاں وقف لازم ہے،
تو ہا کی زیر ڈراپ ہو جائے گی، ہا کو ساکن پڑا جائے گا. وجہ اللہ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. حمزہ زیر نون ان، نون زبر لام نل، نل نون پہ غنہ کریں گے مشدد کی وجہ سے، لام کی زبر کو لام سے ملا کے پڑھیں گے. لام کھڑا زبر لا، ہا زبر ہا، ان اللہ واسع. تو الف مد ہے، 1 پوائنٹ کھینچ کے پڑھیں گے، سین میں سیٹی والی آواز ہوگی. واسع واسع علیم. تنوین کے بعد عین آ رہا ہے حروف حلقی میں سے، تنوین کو یہاں صرف ظاہر کر کے پڑھیں گے. واسع علیم. یا ساکن ہے، پچھلے الفاظ کے نیچے زیر ہے، یا مد ہے، 2 پوائنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. واسع علیم. ان اللہ واسع علیم.